ارے حاجیوں تم حرم جا رہے ہو، بسد احترام ایک پیام عرض کرنا، مزار مقدس پہ جب حاضری ہو میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا، مزار مقدس پہ جب حاضری ہو میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا، یہ کہنا کہ درد فرقت کمارا ہے بے چین وہ درد فرقت کمارا، یہ کہنا مدینے سے وہ دور رہ کر پھرے در بدر صبح شام عرض کرنا، ارے حاجیوں حرم جا رہے ہو بسد احترام ایک پیام عرض کرنا، تڑپتا ہے دل اور برستی ہیں آنکھیں برائے زیارت، ترستی ہیں تڑپتا ہے دل اور برستی ہیں آنکھیں برائے زیارت، ترستی ہیں آنکھیں، یہ کہنا بصارت سے محروم ہے وہ، یہ کہنا بصارت سے محروم ہے وہ، میری حالت غم تمام عرض کرنا، میری حالت غم تمام عرض کرنا، مزار مقدس پہ جب حاضری ہو میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا، یہ کہنا گناہگار بدکار ہے وہ، یہ کہنا گناہگار بدکار ہے وہ خطا پہ لیکن شرمسار ہے وہ، خطا پہ لیکن شرمسار ہے وہ، نگاہ کرم کا طلبگار ہے وہ، پلا دو محبت کا جام عرض کر، مزار مقدس پہ جب حاضری ہو میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا، ہو مکے سے نظر عارفانہ، ہو مکے سے طیبہ کی جانب روانہ، نظر عاشقانہ ہو دل عارفانہ، ادب
جب سے سر راہ پل کے بچھانا، ادب سے سر راہ پل کے بچھانا، عقیدت سے پھر تم سلام عرض کرنا، ارے حاجیوں تم حرم جا رہے ہو، بس ادھر تیرا کہنا، اسے ایک ہی دھن لگی ہے صدا اس کے ہونٹوں پہ نعت نبی ہے، بلاوے کا وہ منتظر ہے خدا را، اسے بھی ملے اس نے عرض کر، ارے حاجیوں تم حرم جا رہے ہو، بس اب یہ تیرا بیان عرض کرنا، ہو نظروں میں جب سبز گنبد کی جالی، لبوں پر سجی ڈالی، تو اس وقت کہنا پریشان ہے آقا، وہ محسن تمہارا غلام عرض کرنا، ارے حاجیوں تم حرم جا رہے ہو، بس ادھر تیرا عرض کرنا، مزار مقدس پہ جب حاضری ہو میرا بھی نبی سے سلام عرض